حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ جب تشریف لے گئے اس کے مطابق جیسے حکم تھا قلعہ میں کیسا فتح ہوا ایک دو منٹ اوپر ہو جائے گا. سب سے پہلا جو شخص نکلا حضرت علی رضی اللہ اور دیگر مسلمانوں کے مقابلے میں وہ عمر حب کا بھائی تھا جس کا نام حارث تھا. وہ نکلا اور کئی مسلمان کو اس نے شہید کیا. شیر خدا نے ایک حملے کو اس کو ختم کیا اور پھر اس کا بھائی برہم نکلا. بھائی میرا بھائی قتل ہو گیا. یہ برہم تھا انتقام لینے سے باہر نکلا. بڑا ہی بہادر تھا, بڑے اونچی قد والا تھا. حضرت شیخ نے لکھا بڑا جنگجو تھا. اس نے اپنے جسم پر دو زرہ پہنی, دو تلوار ہاتھ میں لی اور دو پٹ کے امامے باندھے اور اس پر خوض. اور پھر اس کا ایک جملہ میں سنانا چاہوں گا. حضرت شیخ نے لکھا وہ اس تڑاکے سے اور تڑلے سے آیا پورے مسلمانوں کے سامنے. اس نے یہ جملہ پڑھا قد علمت خیبر انی مرحب. چیخ کے اس نے کہا کہ خیبر کا چپا چپا جانتا ہے کہ میں مرحب. یا ایمان کی جرت کی ضرورت تھی. صحابہ خاموش تھے. اس کے اس تکبرانہ اور مغرورانہ انداز کو ختم کرنے کے لیے شیر خدا آئے. میں ان کا بھی جملہ عرض کروں گا. اس کے مقابلے میں جب شیر خدا آئے آپ کا جملہ یہ تھا ان الذی سمتنی امی حیدر, میں وہ ہوں کہ جس کی ماں نے میرا حیدر نام رکھا ہے. ہم مر گئے کسی کی ہم داڑھی رکھتے ہوئے شرم آتی ہے. لانا جی کہے گا افسوس مزہ نہیں ہے. کیا کیا یہ جملہ کہا تو پھر وہ مرحب تھا جب جو تھا. حضرت شیخ نے لکھا مرحب نے کوشش کی کہ جلدی سے حملہ کرنے میں سبقت کرے. ہاں جی اس کا ارادہ یہی تھا پہل میں کروں گا مگر جہاں مصطفیٰ کی نگاہ کو باقی عورت آپ نے اپنے آپ کو معمولی نہ سمجھے. وہ ابھی ارادہ ہی کر رہا تھا. شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ نے اس کو سنبھلنے ہی نہیں دیا. سبقت کر کے یہ جملہ سنیے حضرت علی المرتضیٰ نے اچھل کر اپنی تلوار اس کے سر پر ماری. اس کا خوض بھی کٹ گیا, زنجیر بھی کٹ گئی, امامے بھی کٹ گئے, اس کا سر چیر ہو گیا. حضرت علی رضی اللہ عنہ کی تلوار اس کے حلق تک پہنچ گئی, دو ٹکڑے ہو کے گر گیا. بس پھر کیا تھا الامان الامان. بس پھر آپ اٹھے. خدا کی قسم کو قلعہ جو فتح نہیں ہو رہا تھا اس کے دروازے پر ہاتھ ڈالا. کئی من بدلی تھا اس کو کھیل کے اپنے ہاتھ میں رکھا اور اس کو ڈھال بنایا. پھر چیخو پکار پڑ گئی الامان الامان. قلعہ فتح خیبر فتح ہوا. شیر یہ تھے شیر خدا. دعا ہے اللہ اس امت کو بہادری عطا فرمائے, اللہ اس امت کو قیادت عطا فرمائے.